शादी के 6 साल बाद खुशखबरी मिली थी। सब बहुत खुश थे। शौहर तो मुझे पलकों पर बिठा रहा था। देखते देखते वक्त गुजरा और मुझे डिलीवरी के लिए हॉस्पिटल जाना पड़ा। लेकिन हस्पताल आते ही ऑपरेशन की वजह से मैं नींद बेहोशी में थी। मैंने अपना बच्चा नहीं देखा, पर नर्स और डॉक्टर मेरे बच्चे को देख के तौबा तौबा करने लगे। मेरी माँ नफरत से बोली, अगर ये बच्चा पैदा करते काश तुम मर जाती, मैं दुनिया को क्या मुंह दिखाऊंगी। इतने में शौहर खुशी से मिठाई लाया, पर बच्चे को देखते पत्थर हो गया। अगले लम्हे नफरत से मुझे तलाक दी। मैंने रोते हुए अपना बच्चा उठाया और जूं ही देखा तो पांव तले से जमीन निकल गई। फजर की नमाज अदा करते हुए मेरे आंसू ज़ारों कतार बह रहे थे। रो रो के आंखें सूज गई थीं। दिल में बहुत बेचैनी और बेसुकूनी थी। मैं अपने परवरदिगार के आगे गिड़गिड़ा के अपने हक में दुआ कर रही थी। मेरी वो दरीना ख्वाहिश जो मुझे पिछले कई सालों से बेचैन किए हुए थी, कबूल तो हो चुकी थी। लेकिन उसकी कबूलियत के साथ साथ मुझे जिस अजियत का सामना करना पड़ रहा था, आज मैं उस अजियत से बचने के लिए जाए नमाज में बैठी आंसू बहा रही थी। आज मेरे पास सब कुछ था, मगर फिर भी मैं खाली हाथ थी। वो ख्वाहिश जिसके पीछे मैंने अपनी हर नमाज में दुआ की, जिसकी कबूलियत के लिए मैंने 6 साल सब्र किया, वो दुआ कबूल भी हुई तो एक ऐसी आजमाइश के साथ कि मेरा सब कुछ मुझसे छिन गया। मेरा घर बार, मेरा शौहर, मेरी ज़िंदगी की हर खुशी मुझसे नाराज़ होके मुझे छोड़ चुकी थी। मैं अपनी हालत पे नज़र डालती तो दिल खून के आंसू रोता कि एक ख्वाहिश को पाने के लिए मैंने कितने रिश्तों को पीछे छोड़ दिया। अपने हक में दुआ करना कोई गुनाह नहीं था, पर क्यों मैंने अपने ही मेरा साथ इस मोड़ पे छोड़ा जब मुझे सबसे ज़्यादा मेरे अपनों की ज़रूरत थी। मैं आज तन्हा बेयारो मददगार अपने नन्हे से बच्चे को अपने गोद में लिए इस कर्ब से गुजर रही थी। मैं जब अपने बच्चे के चेहरे पे नज़र डालती तो मेरा दिल दहल के रह जाता। मेरी चीख लबों में कहीं दब के रह जाती। कुछ समझ ही नहीं पा रही थी कि मुझे अल्लाह के दिए गए तोहफे से खुश होना चाहिए या दुखी। बच्चे की आमद ने मेरी ज़िंदगी को झिंझोड़ के रख दिया और मैं उस वक्त को याद करके ज़ारों कतार रोने लगी जब मुझे पहली दफ़ा अपने हामला होने की खबर मिली। तबीयत ख़राब हुई तो मुझे हॉस्पिटल ले जाया गया, जहाँ जाके मुझे खबर सुनने को मिली कि मैं हामला हूँ। ये वो खबर थी जिसे मैं सुनते ही सजदे में जा गिरी, क्योंकि ये खुशी मुझे अपनी शादी के 6 साल बाद सुनने को मिली थी। 6 साल का अरसा जिस कदर अजियत से मैंने गुजारा था वो मैं जानती थी या मेरा रब। आज ये खबर सुन के मेरे पाँव ज़मीन पे नहीं टिक रहे थे। मेरा जी चाह रहा था कि मैं पूरे जहान में ऐलान कर दूं, इन सब लोगों को बताऊं जो लोग मुझे बांझ कह के बुलाते थे, जिन लोगों के नज़दीक मेरी गोद सदा खाली ही रहती थी, जो लोग समझते थे कि मेरे कदमों तले कभी जन्नत नहीं आएगी, मुझे कभी माँ का दर्जा नहीं मिलेगा। उन सब लोगों के मुंह आज बंद कर देती जब मुझे डॉक्टर ने बताया कि मैं उम्मीद से हूँ। मैंने अपना ट्रीटमेंट कराया और खामोशी से घर चली आई। वो खुशी जो मैंने मुकम्मल तौर पे अभी छुपाने की कोशिश कर रही थी, वो मेरे चेहरे से नुमायाँ हो रही थी। घर पहुंची तो अपने शौहर को ये खबर सुनाई कि अल्लाह ने मुझ पे रहम कर दिया। मेरे शौहर ने उन 6 सालों में मेरा बहुत साथ दिया था। कदम कदम पे मुझे अहमियत दी और मेरी इस कमी को कभी भी खुद पे हावी नहीं किया। माँ बनना अकेला मेरे इख्तियार में नहीं था, और ये बात मुझे मेरे शौहर ने ही समझाई थी। जब कोई मेरी बेऔलादी का मुझे ताना देता तो मेरा शौहर मेरी ढाल बन के उसके सामने खड़ा हो जाता और मुझे प्रोटेक्ट करता। जब मुझे अपने शौहर का साथ पा के खुशी थी, वहीं पर मुझे अपनी इस कमी का भी एहसास था कि मैं उन्हें औलाद नहीं दे सकी, उनका वारिस नहीं दे सकी। लेकिन मैं अपने रब की रहमत से मायूस नहीं थी। जहाँ जहाँ कोई मुझे कहता, मैं वहीं वहीं दुआ और इलाज की नीयत से जाती। मेरी ज़िंदगी के 6 साल जो मैंने सब्र से गुजारे थे, आज उसका फल मुझे मिल गया। इतने अरसे के बाद खुशी घर आई। शौहर को अपनी इस खुशी के बारे में बताया। मेरी अहमियत उनकी नज़र में पहले से भी डबल हो चुकी थी। जहाँ वो मेरा पहले इतना ख्याल रखते थे, वहीं अब मैं उनके लिए और ज़्यादा अहम हो चुकी थी। वो हमेशा मेरी खातिर हर किसी से लड़ पड़ते। आज वो सीना तान के बोल सकते थे कि जिस कमी का ताना सब लोग मुझे और मेरी बीवी को देते रहे, आज वो कमी हमारे खुदा ने पूरी कर दी। मैं बहुत खुश थी। मेरे शौहर ने मेरे उस वक्त में मेरा बहुत साथ दिया, मेरी सेहत का ख्याल रखा, मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं आने दी। वक्त गुजर गया और मैं ये मराहिल तय करते हुए आखिरकार उस जगह पे पहुंची जब मुझे अपनी गोद में एक नन्ही सी जान को लेना था। मैं इस पल के लिए हमेशा से इंतज़ार करती रही कि कब मेरे हाथों को वो खुशी नसीब हो, जब मैं उस नन्ही सी जान को अपनी बाहों में लूँ, कब मेरे कान उसकी खूबसूरत आवाज़ सुन के महक उठे। जब मुझे अस्पताल लाया गया तो मैं, मेरी माँ, मेरी बहन, भाई और शौहर मेरे साथ थे। मुझे ऑपरेशन थिएटर में ले जाया गया। नीम बेहोशी में मेरा ऑपरेशन किया गया। जब मुझे होश आया तो मैंने बच्चे के रोने की आवाज़ सुनी, जिसे सुनते ही मेरी आंखों से आंसू जारी हो गए। ये खुशी के आंसू थे।
میں نے خود کو ہوش دلاتے ہوئے اپنے ارد گرد دیکھا تو اپنا کمرہ بالکل خالی پایا۔ میں اپنے ارد گرد کسی کو بھی نہیں پا کر بے چین ہو گئی۔ جیسے ہی میں نے نرس سے اپنے بچے کے بارے میں پوچھا تو وہ چہرے پہ عجیب سا زاویہ بناتے ہوئے خاموشی سے کمرے سے باہر جانے لگی۔ تبھی میں نے آواز دیتے ہوئے پوچھا کہ میرا بچہ کہاں ہے، تو اس نے عجیب نظروں سے میری طرف دیکھا۔ مجھے بہت بے چینی ہو رہی تھی۔ عجیب طرح کے وسوسے مجھے گھیرنے لگے کہ تبھی میں نے چیختے ہوئے اپنی ماں کو آواز دی، اماں اماں میرا بچہ کہاں ہے، مجھے میرا بچہ لا دو۔ میری آواز میں ماں کمرے کا دروازہ کھول اندر تو آئیں۔ ان کے ہاتھ میں میرا بچہ بھی تھا، مگر چہرے پہ عجیب سی اداسی اور خوف تھا۔ اتنی بڑی خوشی اور اماں کا یوں مرجھایا ہوا چہرہ دیکھ میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا تھا۔ لرزتی ہوئی آواز میں نے اماں سے کہا کہ یوں چپ چاپ کیوں کھڑی ہیں، لائیں میرا بچہ مجھے پکڑائیں، میں اسے گود میں لینا چاہتی ہوں۔ میری بات سنتے ہی اماں مجھ سے کہنے لگیں کہ اس سے اچھا تو تم ماں ہی نہ بنتی۔ اماں کے ایسے تلخ الفاظ سن میرے پاؤں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ میں نے تڑپتے ہوئے کہا، اماں یہ آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ آج کے دن کا میں نے 6 سال سے انتظار کیا ہے، اس لمحے کے لیے میں نے سب کی تلخ باتوں کا سامنا کیا ہے، اور آج جب میری زندگی میں یہ خوشیوں والا دن آیا ہے تو آپ یوں حسد والی باتیں کر رہی ہیں، میرا دل دکھانے لگی ہیں۔ اماں اتنے سالوں میں آج مجھے پہلی دفعہ محسوس ہو رہا ہے کہ آپ میری سگی ماں نہیں، اس لیے آپ سے میری خوشی برداشت نہیں ہو رہی۔ سگی ماں ہوتی تو یوں تلخ الفاظ بول کے میری دل آزاری نہ کرتی۔ آپ کو کوئی حق نہیں کہ آپ میرے یا میرے بچے کے بارے میں ایسی باتیں کریں۔ میری آنکھوں سے آنسو جاری تھے اور باہیں اپنے بچے کو اپنے سینے سے لگانے کے لیے تڑپ رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ اماں میری گود میں میرے بچے کو ڈالتیں اور اپنی مایوسی کی وجہ بتاتیں، کمرے کے دروازے پہ دستک ہوئی۔ جیسے ہی نظر دروازے کی طرف گئی تو میں نے اپنے شوہر کو ہاتھ میں مٹھائی کا ڈبہ لیے خوشیاں بانٹتے ہوئے دیکھا، جو اپنے بیٹے کے آنے کی خوشی میں سارے ہاسپٹل میں مٹھائی بانٹ رہا تھا۔ تبھی ایک نرس کمرے میں داخل ہوئی۔ میرے شوہر نے ایک مٹھائی کا ڈبہ اس کے ہاتھ میں تھماتے ہوئے کہا، بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا، آج آپ لوگوں کی کیئر کی وجہ سے میرا بچہ اور میری بیوی دونوں سلامت ہیں۔ نرس نے مٹھائی تو ہاتھ میں پکڑ لی، لیکن میں نے اس کے چہرے پہ وہ خوشی نہیں دیکھی تھی جو اکثر ہسپتالوں میں بچے کی پیدائش پہ پورے عملے کے چہرے پہ نظر آتی ہے۔ مٹھائی بانٹنے کے بعد میرے شوہر نے جیسے ہی اماں سے بچے کو مانگا، اپنی گود میں لیا اور اس کے چہرے سے جیسے ہی کپڑا ہٹایا تو ان کے چہرے پہ چھائی ساری خوشی کسی ماتم میں بدل گئی۔ بے ساختہ ان کے منہ سے الفاظ نکلے، یہ کیا پیدا کر دیا تم نے؟ 6 سال بعد تم نے مجھے اولاد کی خوشی دی اور وہ بھی ایسی؟ توبہ توبہ توبہ، میں تو اسے برداشت نہیں کر سکتا۔ سب ٹھیک ہی کہتے تھے کہ تم مجھے اولاد کی خوشی کبھی دے ہی نہیں سکتی، تم میرے کسی کام کی نہیں، میں تمہارے ساتھ اب ایک لمحہ بھی اور نہیں گزار سکتا۔ تمہیں تمہاری یہ اولاد مبارک ہو، مجھے اب تمہاری اس بچے کی کوئی ضرورت نہیں، دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ اتنا کہتے ہوئے میرا شوہر بچہ میری ماں کو پکڑا کے ہاسپٹل سے جا چکا تھا۔ میری دنیا ہی اجڑ گئی تھی۔ آج کتنا خوشیوں بھرا دن تھا اور سب لوگوں نے مل کے اس خوشی کو ماتم میں تبدیل کر دیا۔ میں زاروں قطار رو رہی تھی جب اماں میرے قریب آئیں اور بچے کو میری گود میں ڈالتے ہوئے یہ کہہ کے چلی گئیں، اب میرے گھر میں بھی تمہاری اس منحوس بچے کی کوئی جگہ نہیں۔ اماں کے منہ سے یہ سب سن کے میرا دل پھٹ سا گیا۔ اماں میں کہاں جاؤں گی؟ کون ہے میرا اس دنیا میں؟ اس کا باپ بھی مجھے تنہا چھوڑ گیا، اب آپ بھی مجھے چھوڑ کے چلی جائیں گی تو میرا کیا ہوگا؟ اس بچے کو پیدا کرنے سے پہلے یہ سب سوچتی میرا یہ آخری فیصلہ ہے، یا تو اس بچے کو زندہ زمین میں گاڑ دوں اور میرے ساتھ گھر چلو، اگر ایسا نہیں کر سکتی تو جو دل میں آئے کرنا، بس میرے گھر اس منحوس کو لے کے کبھی قدم نہ رکھنا۔ آنکھیں آنسوں سے بھری پڑی تھیں۔ میں نے اپنی گود میں لیے بچے کے چہرے سے کپڑا ہٹایا۔ بچے کا چہرہ دیکھتے ہی میری چیخ حلق میں ہی کہیں دب کے رہ گئی۔ جان تو تب نکلی جب بچے نے آنکھیں بھر کے میری طرف دیکھتے ہوئے مسکراہٹ پیش کی۔ میرا نام لیلا ہے، میرے ابا کی کریانے کی دکان تھی جو ابا نے گھر کی بیٹھک میں ہی کھول رکھی تھی۔ اماں گھریلو خاتون تھیں، اماں اور ابا دونوں کزن تھے۔ میں اپنے ماں باپ کی اکلوتی اولاد تھی۔ ابا اور اماں کی شادی کو 5 سال کا عرصہ ہو چکا تھا، مگر اولاد کی خوشی نہیں ملی تھی۔ ابا نے اپنا اور اماں کا بہت علاج کرایا، مگر کہیں سے افاقہ نہ ہوا۔ ڈاکٹر ابا سے کہتے کہ آپ کی کزن میرج ہے، اس لیے آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ایسا نہیں تھا کہ اماں 5 سالوں میں حاملہ ہی نہیں ہوئی تھی، اماں کو حمل ہوتا، مگر اماں بیمار ہو جاتی اور اس بیماری کی وجہ ڈاکٹر کزن میرج بتاتے۔ جگہ جگہ سے علاج کرواتے کرواتے اماں ابا تھک چکے تھے، اور جب اماں ابا صبر کرنا سیکھ چکے تب اللہ نے اچانک اماں پہ اپنا کرم کر دیا۔ اچانک سے ماں کو یہ خوشخبری سننے کو ملی کہ اماں امید سے ہیں۔ اللہ نے اپنا بہت کرم کیا اور ماں کو ایک بیٹی سے نوازا۔ میری پیدائش پہ بہت ہلا گلا کیا گیا۔ میں اماں اور ابا کی بہت لاڈلی تھی، اکلوتی تھی، اسی وجہ سے اماں اور ابا مجھ پہ جان نچھاور کرتے تھے۔ میرے بعد اماں پھر کبھی اولاد پیدا نہ کر سکیں اور نہ ہی میرے بعد انہیں اولاد کی حسرت رہی۔ وقت تیزی سے گزرتا رہا۔ مجھے پڑھنے کا بہت شوق تھا،
ابا نے مجھے گھر کے قریب ایک اسکول میں داخل کرا دیا۔ میں پڑھائی میں بہت اچھی تھی۔ ویسے تو مجھے اماں اور ابا دونوں سے بے پناہ محبت تھی، مگر اماں سے میری محبت کا لیول ہی کچھ اور تھا۔ میں اماں کے بغیر ایک منٹ نہیں رہتی تھی۔ اسکول جاتی تو اماں بیچاری باہر بیٹھ کے میرا انتظار کرتی، کیونکہ میں اماں کے بغیر اسکول جاتی ہی نہیں تھی۔ ابا اکثر اماں سے کہتے، یوں اسکول میں مت بیٹھا کرو، ایسے لیلا کو عادت ہو جائے گی اور تمہاری عادی ہو کے اچھے سے اسکول میں پڑھ نہیں پائے گی۔ میں بہت چھوٹی تھی جب اماں بیمار ہو گئیں۔ اب اماں میرے ساتھ اسکول نہیں جایا کرتی تھیں اور میں ابا کو بہت تنگ کرتی تھی۔ اماں ایک لا علاج بیماری کے ساتھ لڑتے لڑتے ایک دن مجھے اور ابا کو چھوڑ کے اپنے خالق حقیقی سے جا ملی۔ میری عمر ابھی 4 سال تھی اور میں اپنی ماں کے بغیر نہیں رہ سکتی تھی۔ میں دن رات ابا کے سامنے روتی اور اپنی ماں کو واپس لانے کی دہائی دیتی۔ اماں کے گزر جانے کے بعد میری خالہ نے مجھے سنبھالا تھا۔ سب رشتہ داروں نے دیکھا کہ میں اماں کے بغیر خالہ کے ساتھ رہنا سیکھ گئی ہوں، تو سب نے ابا کو سمجھا بجھا کے خالہ کا نکاح ابا سے پڑھا دیا۔ اللہ کی قدرت کی خالہ میری امی کی جگہ آئیں تو آتے ہی اللہ نے خالہ کو جڑوا بچوں سے نوازا۔ سب بہت خوش تھے کہ میری بہن اور بھائی آ گئے۔ خالہ بھی ابا کی کزن ہی تھی، لیکن یہاں کزن میرج کا کوئی مسئلہ نہ ہوا۔ میں پہلے تو خالہ کو خالہ ہی کہہ کے بلاتی، پھر آہستہ آہستہ اماں کہنے لگی۔ خالہ میری ماں سے بھی زیادہ مجھ سے محبت کرتی تھی۔ ہمارے گھر سے سیاہ بادل چھٹ چکے تھے۔ اب ہمارا گھر ایک خوشحال گھرانہ بن چکا تھا۔ سب مل جل کے خوشی خوشی رہتے۔ وقت ایسے ہی گزرتا گیا اور میں نے میٹرک کا امتحان پاس کر لیا۔ میں نے جیسے ہی میٹرک کا امتحان پاس کیا تو میرے رشتے آنے لگے۔ مجھے پڑھنے کا بہت شوق تھا۔ میں آگے پڑھنا چاہتی تھی، مگر ابا کو میری شادی کی جلدی تھی۔ ابا چاہتے تھے کہ میں جلد از جلد اپنے گھر کی ہو جاؤں۔ میں نے اماں اور ابا کو بہت سمجھایا کہ مجھے ابھی شادی نہیں کرنی، آگے پڑھنا ہے۔ میں نے بہت مشکل سے ابا کو منایا تھا۔ ابا نے مجھے کالج میں داخل دلوا دیا۔ آج جب میں کالج سے واپس آئی تو پتہ چلا کہ خاندان میں ایک شادی آ گئی ہے اور مجھے اماں کے ساتھ اس شادی پہ ایک ہفتہ پہلے جانا ہوگا۔ جہاں سب پھپھو کے گھر جانے کے لیے خوش تھے، وہیں میرا بالکل بھی دل نہیں تھا۔ پھپھو کے گھر شادی پہ جانے کو میں بہت کم جایا کرتی تھی۔ ابا کی بھانجی کی شادی تھی، اس لیے ابا نے مجھے پہلے شادی پہ جانے کے لیے منا لیا۔ میں اماں اور چھوٹے بہن بھائی کے ساتھ پھپھو کے گھر شادی کے لیے ایک ہفتہ پہلے ہی چلی گئی۔ وہاں میرے خاندان کے سب لوگ آئے ہوئے تھے۔ میں سب کی لاڈلی تھی۔ سب مجھ سے بہت محبت کے ساتھ پیش آئے۔ پھپھو نے تو اپنی ساری محبتیں مجھ پہ نچھاور کر دیں۔ پھپھو کی ایک بیٹی اور ایک بیٹا تھا جو لگ بھگ مجھ سے 7 ماہ بڑا تھا۔ گھر کو دلہن کی طرح سجایا گیا۔ سب لوگ ڈھولک کو لیے ایک جگہ اکٹھے ہو رہے تھے۔ سب نے مل جل کے بہت ہلہ گلا کیا۔ ہم روزانہ ڈھولک رکھتے اور بہت انجوائے کرتے۔ ہفتہ تو گزر گیا اور آج مہندی کی رات تھی۔ سب بہت خوش تھے اور اپنی اپنی تیاریوں میں مصروف تھے، مگر میں اداس تھی۔ میرا دل نہیں تھا کہ یہ شادی ختم ہو۔ میں ابھی یہاں رہنا چاہتی تھی۔ وجہ کیا تھی یہ ابھی میں خود بھی نہیں جانتی تھی۔ میں گہری سوچ میں ڈوبی ہوئی تھی جب میرا پھپھو زاد میرے پاس آیا اور میرے کانوں میں سرگوشی کرتے ہوئے کہنے لگا، لیلا آج اپنے بال کھول کے محفل میں آنا، میں تمہیں سب سے حسین دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس کی بات نے مجھے ہلا کے رکھ دیا۔ میرے اندر ایک عجیب سی لہر دوڑی، جیسے کسی نے مجھے کرنٹ لگا دیا ہو۔ پورا جسم برف کی مانند ٹھنڈا پڑنے لگا۔ میرے کانپتے ہاتھوں کو فواد خان نے اپنے ہاتھوں میں لیا۔ میرے دل کی دھڑکنیں بے قابو سی ہونے لگی۔ میں اپنے اندر ہی سمٹ کے رہ گئی تھی۔ دیکھو لیلا، میں تمہیں بہت پسند کرتا ہوں اور تمہیں ہمیشہ کے لیے اپنی بنانا چاہتا ہوں۔ اگر آج مہندی کے فنکشن پہ تم بال کھول کے آئی تو میں سمجھ جاؤں گا کہ تم بھی مجھے چاہنے لگی ہو، اور اگر تمہارا جواب انکار ہوا تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ فواد خان میرے اندر ایک بجلی کی طرح فیلنگز پیدا کر کے جا چکا تھا۔ آج سے پہلے مجھے اپنا آپ کبھی اتنا خاص نہیں لگا تھا۔ میں بے جان سی بیٹھی اپنے آپ کو غور سے آئینے میں دیکھ رہی تھی جب میری چھوٹی بہن ماہنور نے آ کے مجھے امی کا پیغام دیا۔ لیلا آپا، اماں نے آپ کو نیچے بلوایا ہے۔ وہ کہہ رہی ہیں کہ جلدی سے اپنے وہ کپڑے لے کے نیچے آ جائیں جو آج آپ نے مہندی کے فنکشن میں پہننے ہیں۔ ہمیں پارلر جانا ہے، وہ بھی فواد بھائی کے ساتھ۔ فواد کا نام سنتے ہی میں ساکت سی ہو کے رہ گئی۔ میں نے لرزتی ہوئی آواز میں کہا کہ مجھے نہیں جانا پارلر، آپ لوگ چلے جاؤ، میں گھر پہ ہی ریڈی ہو جاؤں گی۔ میری بات سن ماہنور کمرے سے چلی گئی اور میں خاموشی سے آئینے کے سامنے بیٹھی خود کو دیکھتی رہی۔ کیا واقعی میں اتنی حسین ہوں جتنی میں فواد خان کو لگی ہوں؟ امی نے پارلر نہ جانے کی وجہ پوچھی تو میں نے بہانہ لگایا کہ میری طبیعت نہیں ٹھیک، کل کے فنکشن کے لیے میں پارلر سے تیار ہو جاؤں گی، آج مجھے گھر پہ ہی تیار ہونا ہے۔ اماں نے میری بات سنتے ہوئے ماتھے پہ ہاتھ لگایا۔ تم تو ٹھنڈی پڑ گئی ہو، کہیں تمہارا بی پی تو لو نہیں ہو گیا؟ اماں بکھلاتے ہوئے فواد کو آواز دینے لگی۔ میں نے اماں کو روکا کہ یہ کیا کر رہی ہیں، فواد کو کیوں بلا رہی ہیں؟ میں ٹھیک ہوں۔ اب میں اماں کو کیا بتاتی کہ میری اس حالت کی وجہ ہی فواد ہے؟ میں نے کہیں بھی جانے سے انکار کر دیا۔ اماں نے کام والی کے ہاتھ ایک کپ چائے کا بھجواتے ہوئے کہا کہ میں چائے پی کے کچھ دیر آرام کر لوں، پھر تیار ہو کے فنکشن میں شامل ہو جاؤں۔ میں نے ایسا ہی کیا۔
کچھ دیر آرام کرنے کے بعد میری طبیعت میں کچھ سدھار آیا اور میں تیار ہونے لگی۔ میں نے اپنے بال باندھے ہوئے تھے۔ رات کا فنکشن شروع ہوا تو فواد خان کی نگاہیں مجھے تلاش کر رہی تھی۔ میں خود میں سمٹ کے رہ گئی جب اس کی نگاہیں مجھ پہ آ کے ٹکی۔ میرے بندھے بال دیکھ کے فواد خان کا چہرہ مرجھا گیا۔ میں نے آنکھیں بند کر کے اپنے دل کی آواز کو سنا اور محسوس کیا تو اس بات کا احساس ہوا کہ میرے اندر بھی اس کی محبت پیدا ہو چکی تھی۔ میں نے فواد کو دیکھتے ہوئے اپنے بالوں کو کھولا تھا۔ فواد کی نظریں جو دیکھنے کے لیے بےتاب تھیں، مجھے کھلے بالوں میں دیکھتے ہوئے فواد جھومتے ہوئے اپنی جگہ سے اٹھ چکا تھا۔ یوں معلوم ہوتا تھا کہ اس کے دل کی کوئی دیرینہ خواہش آج پوری ہو گئی ہو۔ میرا دل بہت اداس تھا کیونکہ ہماری واپسی کے دن قریب تھے۔ شادی کو ہم نے بہت انجوائے کرتے ہوئے گزارا تھا۔ آج میری واپسی کا دن تھا۔ دل بہت اداس تھا اور آنکھوں میں آنسو تھے۔ فواد کے دل کا حال بھی میرے دل کے حال سے کچھ الگ نہیں تھا۔ اس نے زبردستی ہمیں 2 دن اور روک لیا۔ یہ 2 دن جی بھر کے جیے تھے ہم نے۔ بہت سے وعدے، بہت سی قسمیں کھائی تھیں۔ ساتھ جینے مرنے کے وعدے کرتے ہوئے ہم ایک دوسرے سے الگ ہوئے۔ پپو کے گھر سے واپس آنے کے بعد میں کھوئی کھوئی سی رہنے لگی۔ میرا دل ایک پل کے لیے بھی اپنے گھر میں نہیں لگتا تھا۔ فواد سے جدائی نے مجھے بالکل خاموش کر دیا۔ میں ہر وقت اداس رہتی، آنکھیں ہر پل اس کی تلاش کرتی رہتی۔ میرے اندر ایک جنگ چل رہی تھی جس سے میں لڑ رہی تھی۔ اماں ابا میری اس حالت سے بہت پریشان تھے۔ ابا نے کئی دفعہ مجھ سے جاننے کی کوشش کی کہ میری حالت کی اصل وجہ کیا ہے اگر میں خاموش رہتی۔ اماں اور ابا میرے لیے بہت فکر مند رہنے لگے۔ پھر ایک دن میری خاموش ٹوٹی کیونکہ میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے فواد کو پایا۔ اس نے اپنی اماں سے کہہ کے میرا رشتہ مانگا اور اس طرح پٹ منگنی جھٹ بیاہ والا کام ہوا اور میں اپنے گھر سے رخصت ہو کے اس کے گھر اس کی شریک حیات بن کے رہنے لگی۔ میری زندگی اس کے ساتھ بہت اچھی گزر رہی تھی۔ مجھے کسی چیز کی کمی نہیں تھی۔ پھپھو مجھ پہ جان نچھاور کرتی۔ انہوں نے تو بچپن سے ہی مجھے مانگنے کا ارادہ کر رکھا تھا مگر وہ صحیح وقت کے انتظار میں تھی۔ فواد نے جب اپنی محبت کا اظہار کیا تو پھپھو نے ذرا سی بھی دیر نہ کی اور فوراً رشتہ مانگ لیا۔ ان دنوں ابا بہت بیمار رہنے لگے تھے۔ اماں بھی بہت پریشان رہتی کیونکہ ابا کی حالت اب پہلی سی نہیں رہی تھی۔ گھر میں بنی دکان کو اب اماں دیکھا کرتی تھی۔ ابا بالکل بستر پہ آن پہنچے۔ دیکھتے ہی دیکھتے ایک دن ان کا انتقال ہو گیا۔ میرے سر سے باپ کا سایہ اٹھ گیا۔ ماں کا سایہ جب اٹھا تو مجھے میری خالہ نے ماں بن کے پالا اور مجھے بہت پیار دیا۔ کبھی ان کی کمی محسوس نہ ہونے دی۔ اب باپ کے سائے نے مجھے مکمل طور پہ توڑ کے رکھ دیا۔ شادی کو سال گزر چکا تھا لیکن مجھے ابھی تک اولاد کی خوشی نصیب نہیں ہوئی تھی۔ میں اپنی اس کمی کو لے کے بہت پریشان رہنے لگی کیونکہ اماں کے ہاں بھی 5 سال بعد میں پیدا ہوئی تھی اور اب میری شادی کو بھی سال گزر گیا۔ ہر کوئی آنے جانے والا پھپھو سے میری خوشخبری سننے کے لیے بےتاب تھا۔ سب پوچھتے لیکن پھپھو یہ کہہ کے سب کا منہ بند کر دیتی کہ ابھی شادی کو عرصہ ہی کتنا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ جلد ہی میری بہو کی گود ہری کرے گا۔ یوں ہی سب کا دل بہلاتے بہلاتے 5 سال گزر گئے لیکن ابھی تک مجھے اولاد کی خوشی نصیب نہیں ہوئی تھی۔ پھپھو بھی اپنے پوتے کو یا پوتی کو دیکھنے کے لیے ترس گئی اور ایک دن وہ بھی اس جہاں سے رخصت ہو کے اپنے خالق حقیقی سے جا ملی۔ پہلے میری ڈھال میری پھپھو بنتی تھی، اب یہ ذمہ داری فواد کے کندھوں پہ آن پڑی۔ جو کوئی مجھے باتیں کرتا، بانجھ کہتا تو فواد اس کو منہ توڑ جواب دیتے۔ وہ میرے بارے میں کبھی کوئی بات برداشت نہیں کرتے تھے۔ کسی کے منہ سے نکلی ہوئی بات تو فواد کے سینے میں کسی تیر کی طرح لگتی تھی۔ وہ بہت زیادہ پریشان ہوتے لیکن وہ ظاہر نہیں کرتے تھے۔ وہ ہمیشہ مجھے تسلی دیتے اور کہتے کہ پریشان مت ہو، اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ اللہ ہمیں اپنی جناب سے ضرور اولاد دے گا۔ میں یہ سوچ کے خاموش ہو جاتی کہ میرا شوہر تو میرے ساتھ ہے۔ مجھے فواد نے کبھی کسی چیز کی کمی نہیں آنے دی۔ ان کا کام بہت اچھا تھا، روپے پیسے کھانے پینے کسی شے کی کمی نہیں تھی سوائے اولاد کے۔ میں تہجد پڑھتی، 5 وقت کی نماز ادا کرتی۔ جو کوئی مجھے وظیفہ بتاتا تو میں اولاد کے لیے وہ وظیفہ بھی کرتی۔ میں نے کوئی شہر، کوئی ڈاکٹر نہیں چھوڑا تھا جس سے اپنی رپورٹ چیک نہ کرائی ہو۔ سب لوگ یہی کہتے کہ شاید میرے گھر اولاد نہ ہونے کی وجہ کزن میرج ہے، لیکن مجھے ان باتوں پہ بالکل یقین نہیں تھا۔ میری دوسری ماں بھی تو میرے ابا کی کزن تھی، ان کے تو آتے ہی اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے نواز دیا۔ بس یہ خدا کی طرف سے ہی دیر تھی جو ابھی تک میری جھولی خالی تھی۔ اب مجھ سے اپنی خالی جھولی اور لوگوں کی باتیں برداشت نہیں ہوتی تھی۔ ہر کوئی محلے والا آتا اور 4 باتیں سنا کے چلا جاتا۔ مجھے سب سے زیادہ تکلیف تب ہوتی جب کوئی مجھے بانجھ کہہ کے بلاتا۔ میرا دل پھٹنے کو آ جاتا۔ میں کئی گھنٹے اپنے کمرے میں گم سم سی پڑی رہتی۔ ایک دن میں نے خواب میں دیکھا کہ میری گود میں ایک بچہ ہے اور میں اس بچے سے بہت محبت سے پیش آ رہی ہوں۔ تبھی غیب سے مجھے ایک آواز سنائی دی۔ یہ بچہ اللہ کی خاص رحمت ہے، اس کی ایک کمی کے بدولت اللہ نے اس میں اس قدر خصوصیات پیدا کی ہیں کہ جس کے بارے میں ایک عام انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ یہ آواز میرے کانوں میں پڑی تو میں ہڑبڑا کے اپنی نیند سے جاگ اٹھی۔ اب یہ روز کا معمول ہو چکا تھا۔ مجھے روزانہ یہ خواب آتا اور میں روزانہ خوف زدہ ہو کے نیند سے جاگ جاتی۔
मैंने उस ख्वाब के बारे में कई दफ़ा फवाद से भी जिक्र किया। फवाद मुझे ये बात कह के बहला देते कि तुम औलाद के लिए बहुत तड़पती हो, इसलिए बार बार तुम्हें ये ख्वाब आते हैं। बार बार ख्वाब में जिस आयत के बारे में मुझे इशारा मिलता, मैंने उसी आयत की तिलावत करनी शुरू कर दी। अब मैं रोज़ वही आयत पढ़ती और अपने आने वाली औलाद की दुआ करती। अब मुझे औलाद के लिए इतनी तड़प महसूस नहीं होती थी। जब भी मैं औलाद की कमी को महसूस करके तड़पती तो फ़ौरन से मुझे मेरा रब थाम लेता और मेरे दिल को सुकून दे देता। मैंने ये वजीफ़ा नहीं छोड़ा था, मैं ये वजीफ़ा करती रही। शादी की 6ठी सालगिरह आने वाली थी कि अचानक से मेरी तबीयत ख़राब हुई। तभी मैं अम्मा के साथ हॉस्पिटल अपना चेकअप करवाने के लिए गई, जहाँ जाके मुझे मालूम हुआ कि मैं उम्मीद से हूँ। मेरी खुशी की कोई इंतहा न रही। मैं हामला थी और मुझे इस बात का अंदाज़ा ही नहीं था कि अचानक ये खबर सुनी तो मैं सजदे में गिर गई और अपने परवरदिगार का रो रो के शुक्र बजा लाने लगी। आज मैं बहुत खुश थी। मैंने जल्दी से मुंह हाथ धोया, कपड़े बदले और अपने बाल खोल के हल्का सा मेकअप किया और फवाद का इंतज़ार करने लगी। मैंने बहुत अरसे बाद खुद को इस तरह तैयार किया। जैसे ही दरवाजे पर दस्तक हुई, मैं दौड़ते हुए दरवाज़ा खोलने के लिए गई तो सामने फवाद को पाया। मेरी आंखें खुशी से चमक रही थीं। वो मुझे इतना खुश देखकर और ऐसे तैयार हुआ देख के बेहद खुश हुआ। उसने अंदर कदम रखते ही पूछा, सब खैरियत तो है? आज तो मेरी बीवी सच में परी लग रही है। मेरी आंखें तरस गई थी तुम्हें इस हालत में देखने को, लेकिन तुम्हारी वजह से मैं तुम्हें कुछ कहता ही नहीं था। सोचता था पहले ही तुम्हारा दिल दुखी है, अगर मैं भी इस तरह की कोई डिमांड रखूंगा तो तुम्हें शायद अच्छा न लगे। फवाद अपने ही रूम में बात करते जा रहे थे, लेकिन वो इस खुशी को महसूस ही नहीं कर पाए कि मुझे हुआ क्या है, मेरे खुश होने की वजह क्या है। मैंने उनका हाथ पकड़ते हुए कहा, आपको पता है कि आज मैं क्यों खुश हूँ? उन्होंने नफ़ी में सर हिलाते कहा, नहीं, मुझे तो नहीं पता। बताओ क्या बात है, तुम क्यों इतनी खुश हो? तभी मैंने उनके कान के पास सरगोशी करते हुए कहा कि आप अब्बा बनने वाले हैं। वो अपने ही रूह में बोले, ये कौन सी नई बात है? फिर अचानक से उसे अपनी बात का एहसास हुआ कि मेरे अल्फाज पे गौर किया जाए। तभी उसने मेरे अल्फाज पे गौर करते हुए मुझे बहुत खुशी के साथ देखा और झूमने लगा। क्या क्या तुम सच कह रही हो लैला? क्या ये बात सच है? क्या वाकई में मुझे इतनी बड़ी खुशी मिलने वाली है? क्या मैं सच में अपने ओहदे में इजाफा होता देखने वाला हूँ? अब मैं शौहर से अब्बा बनने वाला हूँ। पता नहीं फवाद खुशी में क्या क्या बोलते जा रहे थे और मैं उनकी खुशी को देख खुश हो रही थी। मेरी आंखों में आंसू थे कि कितने साल मेरे शौहर ने सब्र किया, लेकिन अपनी ज़ुबान से कभी भी मुझे इस कमी का एहसास नहीं होने दिया। हमारे घर में खुशियाँ जैसे लौट आई थीं। अब हम फिर से जी उठे। वक्त गुजरता गया और इस घड़ी का इंतज़ार बेसब्री से होने लगा कि कब हमारी नन्ही सी जान हमारे साथ हो। आखिरकार शादी के 6 साल का अरसा गुजरने के बाद आज हम 2 से 3 होने वाले थे। मुझे हॉस्पिटल में दाखिल कराया गया। मुझे बेहोशी का इंजेक्शन दे के नीम बेहोश कर दिया गया। तभी ऑपरेशन हुआ। मेरे कानों ने बस इतनी आवाज़ सुनी कि बेटा पैदा हुआ है। इसके बाद मैं मुकम्मल तौर पर बेहोश हो गई। मुझे कुछ पता नहीं था कि कमरे में क्या हो रहा है। बस हल्की हल्की बातों की आवाज़ें मुझे महसूस हो रही थी। जब मुझे होश आया तो मैंने अपने इर्द गिर्द किसी को ना पाया। मैं अपना कमरा खाली देख के घबरा गई। मैंने नर्स को आवाज़ दी, मेरा बच्चा कहाँ पे है? दिल बहुत ज़ोर से धड़क रहा था। किसी आफत के आने का अंदेशा हो रहा था। मेरी बात सुनते हुए नर्स खामोशी से कमरे से जाने लगी। तभी मैंने उसे रोकते हुए कहा, मेरा दिल बैठे जा रहा है, मेरा बच्चा कहाँ है? मुझे मेरा बच्चा ला के दो। तभी मैंने अम्मा को ज़ोर ज़ोर से आवाज़ दी, अम्मा आप कहाँ हैं? मेरा बच्चा कहाँ पे है? मैं पागलों की तरह हरकत करने लगी थी। तभी दरवाजे पर नज़र पड़ी तो अम्मा गोद में मेरा बच्चा लिए खड़ी थी, लेकिन अम्मा के चेहरे पर ज़रा बराबर भी खुशी ना थी। बहुत गुस्से से मुझे कहने लगी, ऐसा बच्चा पैदा करने से पहले तू मर ही क्यों न गई? आज पहली दफ़ा मेरी माँ ने मुझे इस बात का एहसास दिलाया था कि वो मेरी सगी माँ नहीं है। मैंने रोते हुए अपनी माँ की तरफ देखा और तड़पते हुए कहा, ये कैसी बातें कर रही हैं? 6 साल बाद अल्लाह ने मुझे खुशी दी और आप मुझसे ऐसी बातें क्या कर रही हैं? क्या आपको मेरी औलाद की खुशी नहीं? आप इतना बदल कैसे सकती हैं? आज आपने साबित कर दिया कि आप मेरी सगी माँ नहीं। मेरे अंदर जितनी तकलीफ़ थी, मैं उस तकलीफ़ में जितना बोल सकती थी बोल चुकी। तो अम्मा ने कहा, लो अपनी औलाद जो तुमने इतनी प्यारी पैदा की, इससे अच्छा तो तुम बांझ ही ठीक थी। माँ ने इतना कहा ही था कि दरवाजे पर मैंने फवाद को देखा, जिसकी खुशी की कोई इंतहा नहीं थी। वो पूरे हॉस्पिटल में मिठाई बांट रहा था। फवाद को देखते हुए अम्मा ने नज़रें झुका ली और खामोशी इख्तियार की। मैं रो रही थी। उसकी नज़र मुझ पे पड़ी। मेरा माथा चूमते हुए कहने लगा, अरे तुम क्यों रो रही हो? तुम्हारा बच्चा बिल्कुल ठीक है और तुम भी ठीक हो। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि तुम दोनों सही सलामत हो। मिठाई का डिब्बा खोलते हुए मुझे उसने मिठाई खिलाई और अम्मा के करीब गया। लाइए, मुझे मेरा बच्चा तो दिखाइए, मैंने तो अभी तक उसका चेहरा ही नहीं देखा। जैसे ही अम्मा ने मेरे बेटे के चेहरे से कपड़ा हटाया तो फवाद एकदम से चीख उठा और गुस्से में आते हुए मुझसे कहने लगा, ये क्या पैदा किया है तुमने? तौबा तौबा, ऐसी औलाद! 6 साल बाद तुमने मुझे बाप का दर्जा बख्शा और वो भी ऐसी औलाद पैदा करके तुमने मुझे कहीं मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा।
मैं क्या बताऊंगा अपने रिश्तेदारों को, क्या बताऊंगा अपने दोस्तों को, मैं कैसे उनके मुंह बंद करूंगा। तुमने एक दफ़ा नहीं सोचा कि तुम मुझे कैसी औलाद दे रही हो। मैं तुम्हारे साथ और इस बच्चे के साथ एक लम्हा नहीं रह सकता। मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। उफ मेरे खुदाया, मेरी खुशी वाले दिन ये कैसी आजमाइश मुझ पर डाल दी। मैंने चीखते हुए कहा, फवाद खुदा का वास्ता है, अपनी औलाद को कोई ऐसा कहता है? आपने कितने बड़े अल्फाज बोल दिए। एक दफ़ा नहीं सोचा मेरे बारे में। कहाँ गई वो मोहब्बत, कहाँ गया वो प्यार, सब मट्टी कर दिया। मैं बोलती रही, चीखती रही, चिल्लाती रही, लेकिन फवाद ने मेरी एक न सुनी। गुस्से से दरवाज़ा मारते हुए वहाँ से जा चुका था। अम्मा ने भी गुस्से से बच्चे को ला के मेरी गोद में पटका और मुझसे कहते हुए, मेरे घर में भी तुम्हारी या इस बच्चे की कोई जगह नहीं। अगर तुम इस बच्चे को कहीं जिंदा ही दफना दो तो घर चली आना, वरना अपना कोई और ठिकाना ढूंढ लेना। ये कहते हुए अम्मा भी कमरे से जा चुकी थी। मैं ज़ारो कतार रो रही थी। मैंने अपने बच्चे को अपने सीने से लगाया और अपने रब के आगे गिरियावज़ारी करने लगी। तभी मेरे जहन में आया कि मैं अपने बच्चे का चेहरा तो देखूं। आखिर ऐसा क्या नज़र आया इन्हें जो ये सब इस बच्चे से जो अभी इस दुनिया में आया है नफरत करने लगे हैं। जैसे ही मैंने अपने बच्चे के चेहरे से कपड़ा हटाया तो मेरी चीख कहीं हलक में ही दबके रह गई। पाँव के तले से ज़मीन निकल गई। यूं मालूम हुआ जैसे जान हथेली पे आ गई हो। उफ मेरे खुदा, तूने मुझे 6 साल बाद औलाद की नेमत से नवाजा, वो भी इतनी बड़ी आजमाइश के साथ। मैं चीख चीख के रोने लगी। मेरे बच्चे की आंखें नहीं थी। पूरा बच्चा मुकम्मल था लेकिन आंखें नहीं थी। मैं बहुत ज़्यादा रोई, अपने रब के आगे बहुत ज़्यादा गिड़गिड़ाई। इसको कौन टाल सकता था? अपने रब के आगे बहुत गिड़गिड़ाई। होनी को कौन टाल सकता था? तब मुझे मेरा ख्वाब याद आया और गैब से आती वो आवाज़ फिर से सुनाई दी कि एक कमी के साथ बहुत सी खसूसियात से नवाजा है इस बच्चे को, जिसका अंदाज़ा आम इंसान को नहीं हो सकता। मैंने अपने रब के इस पैगाम को सुना और उसकी एक नेमत को अपने सीने से लगाया। मैं तो माँ थी, अपने बच्चे को कभी भी खुद से अलग नहीं कर सकती थी। अल्लाह ताला ने मुझे जैसा भी बच्चा अता किया मेरे जिस्म का वो हिस्सा था। मैं उससे बेखबर नहीं रह सकती थी। मैंने अपनी सहेली के यहाँ पनाह ली जिसने मेरा बहुत साथ दिया। उसने ना सिर्फ मुझे अपने घर में रहने की इजाज़त दी बल्कि मेरे बच्चे को भी अपना भांजा मानते हुए अपने पास रखा। अहमद के कदम रखते ही मेरी सहेली के दिन बदल गए। अल्लाह ने उसे बहुत रिस्क से नवाजा। वो बहुत खुश थी और अब वो अहमद को खुद से अलग करने के बारे में सोचती भी नहीं थी। उसका कहना था कि जिससे अहमद इस घर में आया है मेरे सारे मामला ठीक हो गए हैं। ये कोई आम बच्चा नहीं, बहुत बरकतों वाला बच्चा है, खुदा की ख़ास रहमत है। मैंने अपने बच्चे का इलाज करवाया। अपने बच्चे का इलाज करवाने पे मुझे पता चला कि मेरे बच्चे की आंखें कभी ठीक नहीं हो सकती, क्योंकि आंखों के अंदर जो सफ़ेद रंग का आई बॉल था, मेरे बेटे का वो आई बॉल ही नहीं बना हुआ था। ये खुदा की मर्ज़ी थी, ये उसकी देन थी कि उसने मेरे बच्चे को इस कमी के साथ पैदा किया था। मैं बहुत रोई, बहुत गिड़गिड़ाई, बहुत कोशिश की, लेकिन ये ऐसी कमी थी जिसे सिवाय खुदा के और कोई पूरा नहीं कर सकता था। फिर शुक्र करके मैंने अपने बच्चे की परवरिश शुरू की। अल्लाह ने मेरे बेटे को नज़र से नहीं नवाजा था, लेकिन अल्लाह ने मेरे बेटे को ऐसी ऐसी नेमतों से नवाजा जिनके बारे में मैं आज सोचती हूँ तो मेरी रूह तक हिल जा रही है। मेरा बेटा किसी की चोट पे हाथ रखता तो वो चोट ठीक हो जाती। किसी की बीमारी के बारे में सुन के अपने मुंह से शिफा के अल्फाज निकालता तो उससे शिफा मिल जाती। मेरा बेटा अल्लाह ताला की ख़ास देन था जिसे मेरे शौहर और मेरी माँ ने अपनाने से इनकार कर दिया। अल्लाह ने मेरे बेटे को खिदमत खल्क के लिए भेजा था। हर बंदा उसकी ज़ुबान से शिफा याब होता, हर बंदा उससे अपनी दुआ करवाता और उसकी दुआ सुनी जाती। मैं देख के हैरान होती। जो लोग मेरे बच्चे से नफ़रत करते थे, उसे नफ़रत की निगाह से देखते थे, आज वही लोग अपने मामलात के हल के लिए मेरे बच्चे से मिलने को तरसते थे। कई कई घंटे उसके दीदार के लिए इंतज़ार करते। अल्लाह ताला ने मुझे बेटा नहीं, एक ऐसी नेमत अता की थी जिससे पूरा मोहल्ला शिफायाब होता। हर बंदा अपनी दुआ कबूल करवाने के लिए अहमद के पास आता। मेरा बेटा अब जवान हो चुका था। मेरे लिए वो सदका जारिया बन के इस दुनिया में आया था। मैंने सब्र करना सीख लिया। मैंने पलट के कभी अपनी माँ या अपने शौहर को नहीं देखा था, ना ही कभी वापस जाने का सोचा था। सुबह 7 बजे का वक्त था जब दरवाजे पे ज़ोरदार दस्तक से मेरी आँख खुली। मैंने दरवाजे के करीब जाके जब पूछा कि कौन है, तो एक आवाज़ मुझे सुनाई दी, जो आवाज़ जानी पहचानी थी। वो आवाज़ ऐसी थी जिसमें मुझे मेरे माजी की याद दिलाती। फवाद सर आए ना, रानिया ने दरवाज़ा खोलते हुए कहा। मैं हैरान थी कि मेरी सहेली ने फवाद को घर कैसे आने दिया। रानिया नहीं जानती थी कि फवाद मेरे शौहर हैं। मैंने अपना चेहरा ढक लिया और फवाद को अंदर आते हुए देखने लगी। रानिया फवाद के ऑफिस में काम करती थी और अक्सर जिक्र किया करती थी कि मेरे सर का एक्सीडेंट हुआ और आज तक टांग ठीक नहीं हो पाई। ये बात सोच के मेरा दिल बैठ गया। मेरी नज़रें फवाद पे पड़ी तो वो व्हील चेयर पे था। मेरा ये दिल ये देख के खून के आंसू रोने लगा। रानिया ने फवाद की मुलाकात अहमद से कराई। फवाद ने अपना मसला उसके साथ शेयर किया तो अहमद ने ना सिर्फ उसके हक में दवा की बल्कि उसकी टांग पे अपना हाथ फेरते हुए उसे तकलीफ से भी आज़ादी दिलवाई। फवाद को अहमद के पास 3 से 4 दफ़ा आना पड़ा। मेरे दिल में ये बात थी कि फवाद को अहमद से मिल के भी इस बात का एहसास नहीं हुआ कि वो उसका ही बेटा है।
میں نے اپنے منہ سے کبھی بھی کچھ بیان کرنا مناسب نہیں سمجھا تھا، لیکن میرا دل فواد کو ایسی حالت میں دیکھ کے تڑپ کے رہ جاتا۔ میں نے اس سے محبت کی تھی، لیکن اس نے میری محبت کی قدر نہیں کی۔ یوں ہی فواد اپنا علاج کروانے احمد کے پاس آتا رہا۔ پھر ایک دن اچانک اس کی نظر مجھ پہ پڑی اور وہ جان گیا کہ میں کون ہوں۔ میری ذات کے بارے میں جانتے ہوئے وہ اس بات کو بھی سمجھ چکا تھا کہ احمد اس کا اور میرا ہی بیٹا ہے۔ وہ بہت رویا، گڑ گڑایا، اپنے کیے کی معافی مانگی۔ میں نے فواد کو معاف کر دیا، احمد نے بھی اپنے باپ کو معاف کر دیا۔ اس واقعے کو 18 سال ہو گئے ہیں۔ آج تک میں وہ وقت نہیں بھلا پائی جب مجھے میرے اپنوں نے تنہا چھوڑ دیا تھا۔ فواد اپنے کیے پہ آج بھی شرمندہ ہے۔ وہ احمد کو دل سے قبول کر چکے ہیں، لیکن احمد کبھی مجھے چھوڑ کے اپنے بابا کے پاس نہیں گیا۔ مجھے اللہ نے سب کچھ دیا، بس شوہر کی محبت سے محروم رکھا۔ میں خوش ہوں کہ اللہ نے مجھ سے شوہر کی محبت کے بدلے مجھے ایک ایسے بیٹے سے نوازا جو میرے لیے جنت کے کسی تحفے سے کم نہیں۔ اللہ میرے بیٹے کو اپنی حفاظت میں رکھے، آمین۔